امیزون کنڈل 10، یعنی کہ یہ 10th جنریشن ہے، 8 GB اس کی میموری ہے۔ یہ بالکل نیو پیس ہے، لیکن ہم نے اس کے باکس کو پہلے ہی کھول لیا ہے کیونکہ اس کی رجسٹر ہمیں کرنے ہوتا ہے امیزون سے، کچھ اس میں رجسٹر ہو جاتے ہیں، کچھ اس میں لاک ہوتے ہیں، تو اس وجہ سے ہم اس باکس کو پہلے ہی کھول دیتے ہیں۔ جب باکس آپ اوپن کریں گے تو اس کے اندر آپ کو یہ کنڈل ملے گا، ساتھ میں اس کے ساتھ اس کی ڈیٹا کیبل ہوگی۔ یہ جو کنڈل یہ والا پیس جو ہے یہ ہمارے پاس لاکڈ ہے، یعنی امیزون سے یہ رجسٹرڈ نہیں ہے، لاکڈ ہے یہ پہلے سے۔ ہمارا اپنا اکاؤنٹ موجود ہے لیکن یہ لاکڈ ہے۔ یہ آپ کے سامنے آن ہو رہا ہے۔ آپ اس کی سب سے پہلے ایک کنڈیشن آپ دیکھ لیں، یہ نیو پیس ہے اس لیے کنڈیشن آپ دیکھ لیں۔ اس کی 6 انچز کی ڈسپلے اسکرین ہے اور 8 GB اس کی میموری ہے، اور اس کے اندر برائٹنیس بھی ہے، یعنی کم زیادہ آپ کر سکتے ہیں۔ رات کو بھی اگر آپ یا ڈارک روم کے اندر بھی آپ اس کو ریڈ کر سکتے ہیں اس کے ذریعے، کیونکہ برائٹنیس اس کے اندر موجود ہے۔ اس کا چارجنگ پورٹ ٹائپ B ہے۔ آن آف کرنے کے لیے صرف آپ کو بٹن یوز کرنا ہوتا ہے، باقی اس کے علاوہ کمپلیٹلی ٹچ اسکرین ہے۔ اگر آپ اس بٹن کو یوز نہیں کرنا چاہتے تو اس کے لیے آپ اسمارٹ کور دستیاب ہے، وہ آپ لے سکتے ہیں، وہ بھی ہمارے پاس موجود ہے، ان کی کمپلیٹ پلے لسٹ بنی ہوئی ہے۔ یہ دیکھیں آپ کے سامنے یہ کتاب کھلی ہوئی ہے، اس کے پیج کو ہم ٹرن کر رہے ہیں، دیکھیں بہت ہی اسموتھلی اس کا جو ٹچ ہے اور کتنی اس کی اسپیڈ ہے، کتنے فاسٹ وے کے اندر اس کے پیج ٹرن ہوتے ہیں۔ اس کی ہم آپ کو دکھا دیتے ہیں، یہ برائٹنیس آ گئی، اس کو ہم بالکل 0 کر دیتے ہیں۔ اس کے اندر آپ PDF فارمیٹ کے بک ڈیٹا کیبل کے تھرو بھی ٹرانسفر کر سکتے ہیں، اور EPUB فارمیٹ کی بک بھی آپ موبی فارمیٹ کی بک آپ ڈیٹا کیبل کے تھرو ٹرانسفر کر سکتے ہیں، کیونکہ لاکڈ ہے تو اس وجہ سے ای میل کے تھرو آپ نہیں کر سکتے، لیکن ڈیٹا کیبل کے تھرو آپ اس میں بک ٹرانسفر کر سکتے ہیں۔ ہماری ڈیلیوری پورے پاکستان کے اندر ہے، کیش آن ڈیلیوری 3 to 7 ورکنگ ڈے، اور اگر ایڈوانس پیمنٹ کرتے ہیں تو 1 سے 2 ورکنگ ڈے کے اندر آپ کے پاس یہ کنڈل ڈیلیور ہو جائے گا۔ اس کی ہم آپ کو اس کی ڈیوائس انفو دکھا دیتے ہیں۔ اگر کوئی آپ کے پاس اس سے متعلق سوال ہے تو آپ ڈسکرپشن کے اندر سید آن لائن شاپ کے واٹس ایپ نمبر پہ کر سکتے ہیں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔